अस्सलाम वालेकुम जी, मैं अमीना सुल्ताना फिर एक दफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस दफ़ा कुछ थोड़ा टाइम ज़्यादा हो गया। तो और कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे, अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक। आज फिर एक नए टॉपिक, एक नए ख़्याल के साथ। तो आज मेरा टॉपिक जो है वो हमारा माशरा। हमारा माशरा ये एक ऐसी मतलब हमारी ज़िंदगी में इस चीज़ का वो कहते हैं बहुत बड़ा किरदार है कि हम ज़िंदगी पूरी अपने इस हिसाब से जीते हैं कि हमारा माशरा क्या कहेगा। हमारा माशरा ये कहेगा, हमारा माशरा वो करेगा। हम अपनी ज़िंदगी का सारा दारोमदार, सारे काम, हर चीज़ जो है वो इस हिसाब से जीते हैं कि हमारा माशरा क्या कहेगा। और हमारे माशरे का अलमिया ये है कि ये कभी भी सही इंसान के साथ नहीं होता, कभी भी सच्चे इंसान के साथ नहीं होता, खरे इंसान के साथ नहीं होता। किसी के दर्द को, किसी की तकलीफ़ को, किसी के जज्बात को ये नहीं समझता, ये नहीं समझता। ये हमेशा उस गलत इंसान, मुनाफिक इंसान के साथ हमारा माशरा रहता है। हम मुनाफिक हैं, हम किसी के क्या कहते हैं दर्द को ना समझें, हम बेहिसी से चलें, हम मुनाफ़िकत करें, दो नंबरी करें, तो माशरा हमारे साथ है। हम अच्छे काम करने की कोशिश करें, हम अपनी ज़िंदगी को अपने मुताबिक गुजारने की कोशिश करें, तो ये माशरा हमारा साथ नहीं देता, फ़ौरन हमारे पे उंगलियां उठ जाती हैं। मैंने पहले भी अपने एक टॉपिक तोहमत में ऐसी बातें की थी कि हमें ज़िंदगी में हमारे माशरे में सबसे आसान काम है किसी पे उंगली उठाना, किसी के किरदार को छलनी करना। ये हमारे लिए सबसे आसान है, बगैर सोचे समझे, बगैर जाने, बगैर हकीकत का इल्म हुए। हालांकि पहले की तरह मैं फिर कहूँगी कि अल्लाह का और हमारे नबी का हुक्म है कि पर्दा डालें, लेकिन नहीं, हम उस पर्दे को जब तक क्या नाम है चारों तरफ से ख़त्म फाड़ ना दें, हमारा गुजारा नहीं। तो मेरा ख्याल ये है कि ठीक है, हमारे माशरे की कुछ कदरें हैं जिनके साथ हमारी ज़िंदगी को हमने गुजारना हमारा मजबूरी है, लेकिन हर चीज़ मानना हमारी मजबूरी नहीं है। हमें अपनी ज़िंदगी सबसे पहले अपने अल्लाह, क्योंकि हम जवाबदेह अपने अल्लाह को हैं, हम किसी को जवाबदेह नहीं हैं, हम किसी इंसान को जवाबदेह नहीं हैं। अगर हम अच्छा अमल करते हैं, बुरा अमल करते हैं, गलत करते हैं, बदी करते हैं, नेकी करते हैं, तो उसके जवाबदेह हम अपने रब को हैं, हम किसी इंसान को नहीं हैं। लेकिन यकीन माने कि हमारा अलमिया ये है कि हम अल्लाह से कम डरते हैं, अल्लाह को जवाबदेह होने से कम डरते हैं। हम ज़्यादा डरते हैं तो अपने माशरे से डरते हैं कि हमारा माशरा हमें क्या कहेगा। और हमें डराया भी हमारे माशरे की जाता, हमारे जो अपने हैं, हमारे माशरे से हमें ज़्यादा डराते हैं। हमारे जज्बात को, हमारे क्या नाम है ज़रूरियात को, हमारे एहसासात को नहीं समझते। जिस चीज़ का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, अल्लाह ने हमें इजाज़त दी है, हमें वो करने से नहीं कहा जाता, हमें माशरे से डराया जाता है कि माशरा ऐसा होना चाहिए। और हमारा माशरा तो माशाल्लाह हमेशा गलत चीज़ के साथ है, बुरी चीज़ के साथ है, कभी भी वो इंसाफ नहीं करता। मैं आपको सिंपल सी एक मिसाल देती हूँ। मैं ये वीडियो बनाने का सोचा, ख्याल किया, बना रही हूँ, कुछ काफ़ी वीडियोस मेरी बन चुकी हैं, लेकिन उस हद तक मेरी वीडियोस लोग देख नहीं रहे। वजह क्या है? वजह यह है कि अगर मैं भी इसी तरह से की वीडियोस बनाऊं जो बाकी लोग बनाती हैं, औरतें या जो भी लोग हैं, पारी हो रही है, यह मैं हूँ, ये मैं हूँ, ये पार्टी हो रही है, इस टाइप की बनाऊँ, तो शायद मैं रातों रात वायरल हो जाऊँ, रातों रात मैं कहाँ से कहाँ चली जाऊँ, सब टीवी चैनल्स मुझे बुला, किस वजह से भाई? क्या किया मैंने? एक फजूल सा फिक्रा बोल के मुझे इतना वायरल कर दिया जाए और मुझे हर चैनल बुलाया जाए, सब कुछ, तो मेरी काबिलियत कहाँ है?
تو جو اگر میں باتیں کر رہی ہوں، آپ کے دل کی باتیں، اپنے دل کی باتیں، ہماری جو ارد گرد ہمارا جو ہے، کیا کہتے ہیں، محل و وقوع یا ہمارا معاشرہ، یہ جو ہماری زندگی اس کے مطابق، تو وہ کسی کو پسند نہیں ہے، وہ کسی کو لائک نہیں کرتا ہے، وہ اسے کوئی ٹی وی چینل، کوئی دوسرا، ان کے لیے وہ ضرورت ہی نہیں ہے، اسکپ کر دیتے ہیں کہ کوئی نہیں، کچھ نہیں. ہاں میں ماشاء اللہ کچھ اور ایسی چیزیں رکھتے ہوں، اور وہ راتوں رات وائرل ہو جائیں گی. تو کیا ہے یہ؟ ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہم کیوں خدا کو بھولے بیٹھے ہیں؟ ہم اپنے نبی کے اصولوں کو، اپنے نبی کے احکامات کو، اپنے پنتن پاک کے احکامات کو کیوں بھولے بیٹھے ہیں؟ ہم کیوں صرف اپنی زندگی اس معاشرے کی خاطر، معاشرے پہ اس پہ رضامندی پہ گزار رہے ہیں کہ یہ ہمارا معاشرہ کہتا ہے، اس سے ہمیں ایسے رہنا ہے. لیکن قرآن میں تو بہت کچھ اور ہے. قرآن کو میں مطلب بہت ناعلم ہوں، بہت جاہل ہوں، مجھے کچھ علم نہیں ہے اسلام کے بارے میں، لیکن اسلام تو بہت کچھ کہتا ہے. اسلام نے تو بہت چیزوں کی اجازت دی ہے، لیکن ہم مانتے ہی نہیں. ہم پیروکار ہیں تو اپنے معاشرے کے. اور یقین مانے کہ دنیا میں کتنی، ہمارے معاشرے میں کتنی لوگوں کی زندگیاں جو ہے نا، وہ اس قدر تکلیف سے گزر رہی ہیں. کتنے لوگوں کی زندگیاں برباد ہو چکی ہیں. کتنے لوگ اس چیز سے، تکلیف سے اور اذیت سے گزر رہے ہیں کہ ہمارا معاشرہ ہمیں کیا کہے گا. یقین کریں کہ جس دن یہ خوف کی تلوار ہم اپنے سر سے اتار کے پھینک دیں گے، ہماری زندگی آسان ہو جائے گی، ہم سیدھے ہو جائیں گے، ہماری لائف آسان ہو جائے گی. ہم کیوں نہیں سوچتے کہ ہم اپنے اچھے برے ہر چیز فیل کے جو جواب دیں، وہ اپنے رب کے ساتھ کو ہیں. وہ غفور الرحیم ہے، وہ ہماری غلطیوں کو، خطاؤں کو بھی معاف کرتا ہے. ہم اس کو جواب دیں، ہم کسی انسان کو یا معاشرے کو جواب دے نہیں ہیں. لیکن ہم یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہم یہ جانتے ہی نہیں ہیں. ہم ہر اس چیز کی طرف دوڑتے ہیں جو کہ ہماری جس میں کیا کہتے ہیں، ہماری بربادی ہے، یا ہمارا اس سے کوئی زندگی میں اس سے کوئی اچھا کام نہیں ہو سکتا، اس کی طرف دوڑتے ہیں. اور کافی لوگ اس زندگی میں، اس معاشرے کی وجہ سے بستیوں میں چلے گئے ہیں. رشتے بھول، اپنے اپنے جو ہے نا وہ تقدس بھولے بیٹھے ہیں، اپنے فرائض بھولے بیٹھے ہیں، صرف اس معاشرے کے لیے کہ یہ ہمارا معاشرہ یہ کہتا ہے. تو ٹاپک لمبا ہو جائے گا، اور پھر شاید لوگوں کو پسند نہیں آئے گا، کیونکہ لوگوں کو تو کچھ چیزیں اور ہی پسند آتی ہیں. تو میں یہی کہوں گی کہ ہم اللہ کو جواب دیں، اپنے نبی کو، پنتن پاک کو جواب دیں. ہمیں لائف اس کے مطابق گزارنی چاہیے. ہم اگر کوئی گناہ کرتے ہیں، کوئی بدی کرتے ہیں، تو اس کے جواب دیں، ہم اپنے رب کو ہیں. اس کی جزا دینے والا وہ ہے، ہم کسی انسان کو نہیں ہیں. تو کم سے کم جو چیزیں اللہ نے اور اللہ کے نبی نے ہمیں اجازت دی ہے، ہم اس پہ چلیں. یقین مانے اسلام بہت سیدھا اور آسان مذہب ہے، تو ہم کیوں نہیں چلتے اس پہ؟ ہمیں اس پہ چلنا چاہیے. یقین مانے جس دن ہم یہ فیصلہ کر لیں گے، ہماری زندگیاں بہت آسان ہو جائیں گی، بہت سیدھی ہو جائیں گی ہماری زندگیاں. تو ٹھیک ہے، اگر آپ کو میرا ٹاپک، میرا خیال اچھا لگا ہے تو اس کو لائک کریں. اور یہ ہے کہ اس معاشرے کی لبادے کو اتار پھینکیں، اپنی زندگی اللہ اور اللہ کے نبی کے مطابق، ان کے احکامات کے مطابق گزاریں. جس نے جو انہوں نے ہمیں کہا ہے وہ ہم کریں، اس معاشرے کی مدد کریں. کیونکہ ہمیں آخرت میں اس معاشرے نے نہیں بچانا، ہمارے اعمال نے ہمیں بچانا ہے. اگر ہم کسی کا دل دکھا کے، کسی کو تکلیف دے کے، کسی کی زندگی عذاب دہ کر کے، اس کی زندگی کو تکلیف دہ بنا کے اس معاشرے کی خاطر گزارے ہیں، تو ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے، اللہ کو اور اللہ کے نبی کو جواب دینا ہے. چلے ٹھیک ہے، کہ خوش رہے، آباد رہے، اور اپنی زندگی اپنے مطابق گزاریں، اللہ کے نبی کے مطابق گزاریں، اور اپنے مطابق گزاریں، معاشرے کے پیچھے نہ بھاگیں.